बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं 92.8 विद सादिया अफसाल। नाज़रीन, आज सुबह से ही तमाम हुकूमती जो रहनुमा हैं, जो वज़रा हैं, उनकी तरफ से इमरान खान का जो फाइनेंशियल टाइम्स को दिया गया इंटरव्यू है उस पर बहुत ज़्यादा बहस हो रही है, बहुत ज़्यादा बयानात आ रहे हैं और इमरान खान साहब को यू टर्न लेने पर बहुत जो है वो तनकीद का सामना करना पड़ रहा है। जो फाइनेंशियल टाइम्स जिसका हवाला मैं दे रही हूँ, जो इंटरव्यू खान साहब ने दिया है, उसमें उनसे सवाल किया गया था यूएस कॉन्स्पिरेसी के हवाले से। यकीनी तौर पे साइफर से ये कहानी शुरू हुई और खान साहब ने इस नैरेटिव को आगे बढ़ाया और ये कहा कि उनकी हुकूमत के खिलाफ या उनकी हुकूमत के खात्मे के लिए ये एक बैरूनी साजिश रचाई गई, अमरीकी साजिश का नाम दिया गया, अमरीकी साइफर का बड़ा जिक्र होता रहा। उस पे जो एग्जैक्ट वर्ड्स है ये आपके सामने चल भी रहा है स्क्रीन पे। जो उन्होंने कहा एज फार एज आई एम कंसर्न्ड इट्स ओवर, यानी कि वो साइफर का हवाला दे रहे हैं या अमरीकी साजिश का हवाला दे रहे हैं, इट्स बिहाइंड मी। अब इस पर ऑब्वियसली जो पीडीएम के या हुकूमती बेंचेस से आज हमने पार्लियामान में भी देखा, बहुत आवाज़ें आई, वज़ीर दिफा का भी बयान इस हवाले से आया और खान साहब को कहा कि देखें आपने झूठ बोला है, अमरीकी साजिश नहीं हुई है, अब आप यू टर्न ले रहे हैं। फिर इस पर पीपल्स पार्टी की तरफ से भी काफ़ी बयानात ऐसे आए कि ये 35 पंक्चर वाला मामला नहीं है कि आप पीछे हट जाएंगे और आप ये कह देंगे कि कोई सियासी बयान है, इसका आपको हिसाब देना पड़ेगा। लेकिन जो इमरान खान साहब और पूरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त बताने की कोशिश कर रही है वो ये कि खान साहब के इस बयान को जैसे कैप्शंस लगे, जो हेडलाइंस लगी, सयाको सबाक से हट के पेश किया गया। वो ये कह रहे थे कि ये किस्सा माजी बन चुका है, इसको भूल जाएं, आगे बढ़ें। और इससे अगले जुमले में उन्होंने कहा कि वो पूरी दुनिया के साथ, तमाम ममालिक के साथ, स्पेशली अमेरिका के साथ अच्छे ताल्लुकात के ख़्वाहां हैं। तो इसलिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये कह रही है कि कहीं पर भी इमरान खान साहब ने ये नहीं कहा कि अमरीकी साजिश नहीं हुई या जो उनका नैरेटिव अमरीका के हवाले से था वो उससे पीछे हट गए। बहरहाल ये मौजूए बहस एक बन चुका है, क्यों बना है इस पे भी ज़रा बात करेंगे। फिर आज ऑब्वियसली एक और पेशरफ भी हुई, जैसे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने खान साहब पर हमले के हवाले से पहले ही ये कह दिया था कि हम जो है वो सुप्रीम कोर्ट का रुख करेंगे। तो आज तमाम सूबों में हमने देखा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग वहाँ पर सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्री पहुँचे। उन्होंने 3 मामलात पे, आजम स्वाति पर जो टॉर्चर हुआ है या जो उनका मामला है, जिस तरीके से उनकी वीडियो का सिलसिला सामने आया, अरशद शरीफ कत्ल केस पर और इमरान खान साहब पर जो हमला हुआ है, इन तीनों मामलात पर सुप्रीम कोर्ट से रजू किया है और कहा है कि इस पर बाकायदा तहकीकात होनी चाहिए और इस पर जुडिशल कमीशन जो है वो बनाया जाए। अब अगर खान साहब पर हमले की ही बात करें तो ये अफसोस की बात है पाकिस्तान की सियासत में, चाहे वो किसी भी सियासतदान या किसी भी सियासी जमात से ताल्लुक़ रखने वाले शख्स के साथ हो, कि कहीं पर अगर हमला होता है या कहीं पर किसी की बीमारी होती है तो उस पर एटलीस्ट सियासत नहीं होनी चाहिए। जो कि जब से खान साहब पर हमला हुआ वज़ीराबाद में, उसके बाद से हम मुसलसल देख रहे हैं कि ऐसे बयानात आ रहे हैं जिस पर शायद शक का इजहार किया जा रहा है, जिसके बायस आज शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को खान साहब की ये वाली वीडियो जो है वो रिलीज़ करनी पड़ी, जो अब आप स्क्रीन पर देखेंगे कि बाकायदा दिखाया जा रहा है कि उनको 3 गोलियां लगी हैं, वो जख्म जो हैं वो दिखाए जा रहे हैं खान साहब के। एक तो इस पे बात करेंगे आज लॉन्ग मार्च के हवाले से ही, जो खान साहब हर जगह पर शुरका से वीडियो लिंक के जरिए खिताब करते हैं, उसमें आज उन्होंने फिर यही नैरेटिव दोहराया है कि इस वक्त मुल्क के जो फैसले हैं वो बाहर हो रहे हैं। और कौन से फैसले? 2 फैसलों का वो जिक्र करते हैं कि एक तो इलेक्शंस के हवाले से और आर्मी चीफ की अपॉइंटमेंट को लेकर। अब इन फैसलों के बाहर होने पर या नवाज शरीफ साहब के साथ मुशावरत से होने पर, क्योंकि वो कहते हैं कि जी वो मफरूर हैं, इश्तहारी हैं, सजा याफ्ता हैं, ये ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी है और खान साहब ने इस पर कानूनी कार्रवाई का इंदिया दिया है। लंदन में 2 अहम फैसले कर रहे हैं, क्या इलेक्शन जल्दी होगा या लेट होगा, और दूसरा फैसला है कि आर्मी चीफ कौन बनेगा। ये नामुमकिन है किसी का तसव्वुर करना कि एक मफरूर, एक सजा याफ्ता आदमी मुल्क के इतने अहम फैसले करेगा। शहबाज शरीफ प्राइम मिनिस्टर है, क्या इसे नहीं पता कि इतना सेंसिटिव मामला जो कि आर्मी चीफ की सिलेक्शन का, ये कैसे एक मफरूर उससे कैसे कंसल्ट कर सकता है? ये ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट की वायलेशन है और इसके ऊपर हम अपने वकीलों से बात कर रहे हैं, हम इसके ऊपर एक्शन लेंगे। नेशनल सिक्योरिटी के लिए आर्मी चीफ की जो पोजीशन
ہے وہ इतनी इंपॉर्टेंट है, ये कैसे उस मफरूर के साथ पास बैठ के डिस्कस कर सकता है? तो ये खान साहब ने ऐलान किया है कि हम वकला से मुशावरत कर रहे हैं और इस पर हम एक्शन लेंगे। मेहमानों का आपसे तारुफ करवा दूं, हमारे साथ सरदार लतीफ़ खोसा साहब मौजूद हैं, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, फॉर्मर गवर्नर पंजाब। बहुत शुक्रिया खोसा साहब आपका। शाह फरमान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर रहनुमा हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, फॉर्मर गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा। आपका भी बहुत शुक्रिया शाह फरमान साहब। और आमिर ज़ियाद साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्ज़ियाकार हैं। आपको भी प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं आमिर साहब, बहुत शुक्रिया। खोसा साहब, आई वांट टू स्टार्ट विद यू। पहले तो ये फरमाइएगा, ये जो फाइनेंशियल टाइम्स को इंटरव्यू दिया खान साहब ने, अब इसमें ज़ाहिर है एक जुमला जिस पे बड़ी तनकीद का सामना खान साहब को करना पड़ रहा है, वो मैंने अभी इंट्रो में भी बता दिया कि उसमें उन्होंने कहा कि एज़ फार एज आई एम कंसर्न्ड इट्स ओवर, इट्स बिहाइंड मी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये कह रही है कि सियाक व सबाक से हटके है। वो ये कह रहे थे कि जी किस्सा माजी हो गया है, इसको भूल जाएं, अब आगे बढ़ें, हम अच्छे ताल्लुकात के ख़्वाहां हैं। क्या इसमें मसला क्या है? ये मिस इंटरप्रिटेशन क्यों आपकी नज़र में हो रही है और आज पार्लियामान में इसके इतने ज़्यादा चर्चे क्यों हुए? देखें, मुझे तो समझ नहीं आती है। आज मोहतरम इमरान खान साहब ने मंडी बहाउद्दीन में भी इसी बात जो आप कह रही हैं, इसी की वजाहत उन्होंने की, और इट इज़ बिहाइंड मी। तो इसका मतलब ये नहीं होता कि वो इससे जो है कोई इनकार कर रहे हैं। देखें, हमारा मौक़िफ़ ये है कि ये इसमें साजिश का क्या आंसर है। ये वाहिद वज़ीर आज़म है जिनको एक आईनी तरीके से एक जो है आउस्ट किया गया है या इनको हटाया गया है। ये आईनी अमल था एक, और कोई ऐसा इनका पार्टी का टर्न कोट नहीं था जिसने इस अमल में उनके खिलाफ वोट दिया हो, बल्कि उनके अपने एलाइज जो थे, इंडिपेंडेंट पार्टीज जो थी, जो उनके जो वजारत उज़्मा के बनाने में उनके ममद व मुआवन थे, वो उनसे नाला होकर उनको खैरबाद कह गए। और ये एक सियासी अमल था और आईनी अमल के जरिए उन्हें निकाला गया। यहाँ साजिश का क्या आंसर है? बाकी लाइक्स एंड डिसलाइक्स ये तो चले आपका या पीडीएम का एक मौक़िफ़ है ऑब्वियसली, जिस तरीके से उनकी हुकूमत का खात्मा किया गया। बट मैं वापस उसी सवाल पे आती हूँ, ज़रा इसको मज़ीद एलिब्रेट कीजिएगा। वो इसलिए क्योंकि आपने जो बात का आगाज़ किया, आप समझते हैं बहुत सारे आपके ऐसे लोग भी हैं जो कि पढ़े लिखे हैं बट स्टिल उसकी गलत शायद तशरीह कर रहे हैं या ट्रांसलेशन गलत कर रहे हैं कि इट्स ओवर, इट्स बिहाइंड मी में कहीं भी वो ये नहीं कह रहे हैं कि दैट दिस थिंग हैज़ नॉट हैपेंड, दिस did happen but I'm over this thing, this is behind me। so आपको भी यही समझ में आ रहा है ना, वो ये तो नहीं कह रहे कि ये हुआ ही नहीं है। सादिया, इसका प्लेन मतलब यही है जो आप फरमा रही हैं कि इट इज़ बिहाइंड मी का मतलब चलें आगे बढ़ते हैं। देखिए, रियासत इस वक्त तात्तुल का शिकार आगे बढ़ते हैं। बदकिस्मती से मोहतरम इमरान खान साहब, देखें, इमरान खान साहब को खुद भी चाहिए इस पर अमल करें, इस पर खुदारा अमल करें। एक अमल हो चुका, आपको वजारत उज़्मा से चलें, आपको साजिश कह लें या आपको आईनी अमल से कह लें, जिस तरह से भी हो गए, 6 महीने हो गए, अब आगे बढ़े। आपने तात्तुल का शिकार कर दिया रियासत को, रियासत स्टैंड स्टिल है, आपकी रियासत को नुकसान हो रहा है। देखें, अब आपको आगे वे फॉरवर्ड के लिए क्या चाहिए? आप कहते हैं इलेक्शन कमीशन मुझे कबूल नहीं है। भाई, इलेक्शन कमीशन कबूल नहीं है तो आए बात करें, उनको निकालने का ये तरीका नहीं है। वो इस्तीफा नहीं देंगे, वो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में आप गए हुए हैं। आप अगर इलेक्शन चाहते हैं, आपको इस इलेक्शन कमीशन के तहत इलेक्शन मंजूर नहीं है, यही इसका मतलब है। तो फिर किस तरह से वे फॉरवर्ड होगा? अब देखें, जब ऑपोजिशन अगर पार्लियामान में ना हो तो जमहूरियत नहीं होती, जमहूरियत बिना ऑपोजिशन के नहीं होती। अब पार्लियामान में एक ही फरीक बैठ के और फ्रेंडली ऑपोजिशन बैठ के जो बातें कर रही है, उसमें जो है मोहतरम इमरान खान साहब एक बड़ी पार्टी बाहर है, तो फिर कैसे वे फॉरवर्ड होगा? अपने लिए भी तो ये तायन करें ना, इफ इट इज बिहाइंड मी तो फिर बिहाइंड मी का वे फॉरवर्ड निकालें। आप कह रहे हैं वो शिकार से पाकिस्तान को निकालें, अमल भी करें, वे फॉरवर्ड जो है उनको भी तलाश करने की जरूरत है। बिल्कुल ठीक है। अच्छा, ये मैं इस पे आती हूँ। आमिर ज़िया साहब, पहले तो ज़रा आपका तज़िया, मुझे बड़ी खुशी हुई। खोसा साहब देखें, पढ़े लिखे आदमी अंग्रेज़ी को समझते हैं, तो इसलिए उन्होंने आए बाएँ शाई नहीं किया जैसे आज पार्लियामान में होता रहा या जैसे वज़ीर दिफा इसकी तशरीह फरमाते रहे। उन्होंने साफ अल्फाज में कहा कि भाई इसका यही मतलब है। अब आपको क्या लग रहा है कि ये जो गैर ज़रूरी बहस हुकूमती बेंचेस से शुरू हुई है, ये कहाँ जाके ख़त्म होगी?
اچھا پہلے تو یہ جو کھوزہ صاحب نے فرمایا ہے نا, آپ کو اس سے میں یہ دیکھتا ہوں صرف کھوزہ صاحب نہیں کہہ رہے, جو پیپلز پارٹی, اور بھی میں پروگرام میں شامل ہوا اور جہاں پہ پیپلز پارٹی کے دوست رہے اس پروگرام میں شامل, تو پیپلز پارٹی کا لب و لہجہ اتنا ونڈکٹیو نہیں ہے, وہ نہیں ہے, ونڈکٹیو نہیں ہے. اور بھی ایشوز کے اوپر بٹ آج میں سینیٹر شہری رحمان صاحبہ کے ٹویٹس پڑھ رہی تھی تو وہ بات کر رہی تھی جو خواجہ آصف کہہ رہے تھے, ان کے ٹویٹس میں یہی ہے. نہیں, میں اس ایشو پہ بات نہیں کر رہا, میں ایک اوور آل بات کر رہا ہوں کہ جو پیپلز پارٹی کا ایک میچیور قیادت ہے, مانڈی والا صاحب سے آپ بات کریں, ابھی کھوزہ صاحب سے بات ہوئی, اور لوگوں سے, تو ان کی جو ایک وہ, میں اس پرٹیکولر ایشو کے اوپر نہیں کہہ رہا, ویسے میں کہہ رہا ہوں کہ ان کا وہ مشورہ یہ دے رہے ہیں کہ جناب افہام و تفہیم کے ذریعے معاملات کو آگے بڑھایا جائے, تو ایک ذرا ان کا لب و لہجہ جو ہے نون لیگ کے لوگوں سے مختلف ہے. اچھا اب آتے ہیں یہ جو اس انٹرویو کے بارے میں جو کھوزہ صاحب نے تشریح کی, ظاہر ہے وہ تشریح آپ نے بھی کی ہے, وہ تشریح میری بھی ہے. نون لیگ کیوں اس پہ شور مچا رہی ہے, جو لوگ پیپلز پارٹی کے وہاں پہ وزارتوں میں بیٹھے ہیں وہ کیوں شور مچا رہے ہیں؟ اس کی وجہ یہ کہ میرے خیال میں عمران صاحب کے خلاف ان کو کوئی جینون, وہ جو کہتے ہیں نا کہ کرپشن کے کیسز ہوں یا ایسے کیسز کے جہاں پر ان کو بیک فٹ پہ ڈالا جائے, وہ مل نہیں رہے, تو پھر وہ ایشوز کو تخلیق کیا جا رہا ہے مصنوعی طریقے سے. تو یہ میں اس چیز کو اس سے زیادہ کچھ ہے نہیں, کیونکہ سیاست میں کیا ہوتا ہے, سیاست میں یہ نہیں ہوتا کہ آپ بعض اوقات, ایک تو ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ کوئی بھی پاکستان کا حکمراں ماضی کا حال کا, اس کی خواہش نہیں ہوگی کہ امریکہ سے تصادم کرے. ہمارا کوئی ایسی پالیسی نہیں ہے, ہمارا کوئی اتنا بڑا کانفلکٹ نہیں ہے. تو عمران خان اگر یہ بات کہہ رہے ہیں کہ چلیں یہ ہو گیا اینڈ اٹ از بیہائنڈ می اینڈ آئی ایم ریڈی ٹو موو فارورڈ, تو اس کا مطلب یہی کہ جی بائی گونز اور بائی گونز, اور ایک نیا آغاز ہونا چاہیے. تو اس کے اندر تو میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے میچیورٹی کا مظاہرہ کیا, اور اگر کیونکہ یہ کنٹینڈر ہے, ہی از اے سیریس کنٹینڈر فار پاور ان دا نیکسٹ جنرل الیکشنز, تو اگر وہ یہ پوسچر لیتے تو یہ تو خوش آئند ریاست کے لیے کہ ہم جو ہیں نہ صرف امریکہ سے بلکہ تمام مغربی ممالک سے ہمارا کوئی ریلیشنشپ ود دی یو ایس if he is re-elected. بالکل ٹھیک ہے. اچھا میں شاہ فرمان صاحب یہ فرمائیے کہ چلیے یہ تو کلیئر ہو گیا, اب ظاہر ہے حکومت کے جو لوگ اس کی, جی مکمل کر لیں. نہیں ٹھیک ہے, اٹس اوکے سر, اوکے ٹھیک ہے. شاہ فرمان صاحب, اب ظاہر ہے یہ تو چیز ہمارے پینلسٹ نے بتا دی کہ اوبیسلی وہی انٹرپریٹیشن جو آپ کی ہے یا پاکستان تحریک انصاف اس کی جیسے وضاحت کرنے کی کوشش کر رہی ہے, بٹ جو کھوسہ صاحب نے بات کی کہ وے فارورڈ پھر خان صاحب خود بھی تلاش کریں, وہ بھی دیکھیں کہ آگے کس طریقے سے معاملات نمٹنے ہیں, یہ لانگ مارچ کا یا جو آپ لوگوں کا مطالبہ ہے الیکشنز کا, یہ کہاں پر ہوگا؟ کہیں آپ کو لگتا ہے کہ دونوں اطراف ایک ایک قدم پیچھے ہٹنے کو تیار ہیں, کہیں پر کوئی سولوشن نکل سکتا ہے, کوئی درمیانی راستہ نکل سکتا ہے؟ سب سے پہلے تو سعدیہ ابھی بھی میں اس کی انٹرپریٹیشن پر تھوڑی سی بات اس لیے کروں گا کہ خان صاحب کا مطلب یہ ہے کہ ایک بات انہوں نے سامنے رکھی, قوم کے سامنے رکھی, پریزیڈنٹ آف پاکستان کو اس نے سیفر بھیجا, اسپیکر کو بھیجا, سپریم کورٹ کو بھیجا, اور سپریم کورٹ سے ریکویسٹ کی کہ اس کے اوپر کمیشن بنائے اور تحقیقات کرے کہ یہ انٹرفیرنس اور یا سازش ہے کہ نہیں. اینڈ اس نے اپنے طور پر جو سیفر سے نکالنا تھا وہ اس نے حاصل کر لیا. قوم کے سامنے بات رکھی, امریکن انٹینشنز بتائے, انٹرفیرنس بتائی, سازش بتائی, اور ساتھ ساتھ ان کو جو پاپولر سپورٹ ملی تو وہ تو کبھی بھی اس سے پیچھے نہیں ہٹتے, لیکن وہ کہتے ہیں کہ جتنا اس سے حاصل کرنا تھا, جتنی ایک چیز قوم کے سامنے رکھنی تھی وہ میں نے رکھ دی, میں نے وہ آبجیکٹو حاصل کر لیا. قوم میرے ساتھ اس ایشو کے اوپر کڑی ہو گئی کہ ہمیں امریکہ کے ساتھ ایک باوقار ریلیشن رکھنا چاہیے, اس لیے کہ ہم 230-220 ملین جو مسلم نیوکلیئر اسٹیٹ ہے, جس کا ساؤتھ ویسٹ ایشیا اور ساؤتھ ایشیا کا حصہ ہے, جو اپنے ساحل سے, اپنے لینڈ سے مڈل ایسٹ کو ڈیفینڈ کر سکتا ہے, ہم ایک امپورٹنٹ کنٹری ہے اور ہمارے ساتھ وہی سلوک کیا جائے. تو لہٰذا جو اس نے کہا ہے ہی اسٹینڈز بائی دیٹ, لیکن وہ یہ کہتے کہ یہ جب جو میرے آبجیکٹوز تھے یا جو قوم کو بتانے والی بات تھی اور جو باوقار ریلیشن کے لیے ضروری تھی وہ ہو گیا. وہ بات میں نے, اچھا پی ڈی ایم کو کیا تکلیف ہے وہ ذرا میں بتانا چاہتا ہوں. ایم بی ایس نہیں آئے, اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے کنسرن شو کی موجودہ حالات کے اوپر, سعدیہ بی بی, اور جو امریکہ
ہو سکتا ہے انہوں نے اس چیز کو انڈورس کیا ہو ڈپلومیٹک چینل کے تھرو، اس نے شاید بات کی ہو، اس نے یہ بات تسلیم کی ہو کہ خان صاحب اور اس کے پاپولرٹی کے بارے میں غلط انفارمیشن ان کو دی گئی. ہو سکتا ہے ان کی طرف سے بھی اس قسم کی کوئی ریکٹیفیکیشن کا کوئی طریقہ انہوں نے اپنایا ہو. ان کو یہ دیکھو، آپ کو پتہ ہے سعدیہ بی بی کہ امریکنز کبھی پاپولر سپورٹ کے اگینسٹ نہیں جاتے، وہ لوگوں کو دیکھتے. اگر آپ ان کو بتائیں کہ لوگ مسٹر اے کے ساتھ نہیں ہیں، مسٹر بی کے ساتھ نہیں، وہ تو الگ بات ہے، لیکن اگر وہ ادروائز پروو ہو جاتا ہے تو وہ ان کا جو تجربہ ہے، جو ان کا تعلقات ایران کے ساتھ ہے اس زمن میں، جو انہوں نے اگنور کیا تھا ایک انڈیویجول کو سپورٹ کرتے کرتے، انہوں نے جب پوری قوم ان کے اگینسٹ ہو گئی، لہٰذا انہوں نے اپنی پالیسی چینج کی. اب امریکن آپ کہہ رہے ہیں کہ جی امریکہ کبھی بھی پاپولر سپورٹ کے اگینسٹ نہیں جاتا. اگر اسی بات کو اور آپ کا جو یو ایس کانسپریسی کا نیریٹو ہے اس کو صحیح مان لیا جائے تو پھر کیا اس وقت خان صاحب کو پاپولر سپورٹ نہیں تھی؟ اس وقت کیا پی ڈی ایم کی تمام جماعتوں کو پاپولر سپورٹ حاصل تھی کہ اس لیے امریکہ دیکھیے نہیں غلط بتائی گئی؟ دیکھو غلط بتائی گئی بقول خان صاحب. میں سمجھتا ہوں امریکہ کو غلط بتا دیا گیا تھا کہ خان صاحب پاپولر نہیں رہے. نہیں دیکھیں جو اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے میں نے سنے کہ ان کو کنسرن ہے وائلنس کے بارے میں، انہوں نے جو بات کی کہ ان کو کنسرن ہے پالیٹکس میں وائلنس نہیں ہو سکتی، اور جو ان کو احساس ہو گیا ہے اس بارے میں. تو میں کہنے کا میرا مقصد یہ ہے کہ یہ صرف خان صاحب اگر یہ بات کر دیں، یعنی کہنے کا میرا مقصد یہ ہے کہ اگر یہ صرف ایک طرف نہیں ہو سکتی، لیکن جو خان صاحب نے سائفر اور سازش کے بارے میں جو بات کی، اسٹینڈز بائی دیٹ بیہائنڈ می، کا مطلب یہ ہے کہ اس چیز سے ہم نے کوئی دشمنی تو نہیں کرنی امریکہ سے. اگر وہ ریئلائز کر چکے ہیں اور وہ باوقار ریلیشن کے لیے تیار ہے تو اٹس اوور. جو سائفر کا مقصد ہو سکتا تھا لوگوں کے سامنے رکھنا، اس کی کمیشن بنانا، اور جو لوگوں کو موقف آ گیا. شاہ فرمان صاحب، یہ تو کھوسا صاحب بات بڑی سمپل، بڑی سادہ سے الفاظ میں ایکسپلین کر دیا شاہ فرمان صاحب نے کہ بھائی امریکہ کی جو سازش کا نیریٹو تھا، خان صاحب نے اوبیسلی جس طرح سے اس کا چرچا کیا، جس طریقے سے عوام میں گئے، عوام کو بتایا، عوام اتنی بڑی تعداد میں نکلے خان صاحب کے حق میں، تو امریکہ کو ریئلائز ہو گیا ہے. وہ کہہ رہے ہیں امریکہ کو بھی سمجھ آ گئی ہے کہ یہ غلط ہو گیا ہے، تو اب امریکہ باوقار تعلقات چاہے گا تو ہم بھی وہی چاہتے ہیں. سعدیہ، میں بھی گورنر رہا ہوں. دیکھیے جو پلس ہوتی ہے، فیل جو ہوتی ہے، جو فیڈ کی جاتی ہے، اور وہ بھی امریکہ کی سی آئی اے، کہ آپ کیسی باتیں کر رہے ہیں. دیکھیں یہ چھوڑ دیں، یہ سازش وازش کو چھوڑیں. سائفر ضرور پرووکیٹو تھا، اس میں کوئی شک نہیں ہے. یہ اسٹیٹس کے درمیان میں اس قسم کی جو ہے یہ سائفرز ہوتے ہیں، ایکسچینج بھی ہوتے ہیں. اس میں آپ نے جو جس طرح سے ریئیکٹ کیا وہ بھی اپنی جگہ پہ صحیح ہے، لیکن اس میں ٹاپل کرنے کی سازش کا کیا سوال ہے؟ آپ کا کیا خیال ہے کہ یہ ساری پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں یہ امریکہ کی؟ ہمارا تو یہ محترم عمران خان صاحب کی جو پی ڈی ایم ہم نے بنائی تھی اور اس کے بعد جو تحریک چل رہی تھی اس میں یہ ساری چیزیں موجود تھیں. مستعفی ہونے کا بھی تھا، نو کانفیڈنس کا بھی تھا، اسپیکر کے خلاف بھی ہمارا تھا، اس کے بعد پرائم منسٹر کے خلاف بھی ہمارا. یہ موو تو ہماری یہ کوئی اس موقع پر تو نہیں چل رہی تھی کہ امریکہ اس قسم کا جو ہے جمپ ان کر دیتا اور امریکہ کہتا کہ جی اگر عمران خان کو نو کانفیڈنس کے ذریعے نکالے. یہ کیسی باتیں، بچوں والی باتیں کر رہے ہیں. یہی لگ رہا ہے کہ امریکہ کو اس ٹائم پہ بڑی غلط انفارمیشن دے دی گئی تھی کہ جی پی ڈی ایم کی جماعتیں بڑی مقبول ہو گئی ہیں. تو پھر تو امریکہ کو سپر پاور ہونا ہی چاہیے، پھر تو امریکہ کی سی آئی اے کو ٹوٹل فلاپ ہونا چاہیے. یہ تو ہماری جو میں سمجھتا ہوں انٹیلیجنس بھی اتنی زیادہ مستعد ہے کہ اس کو بھی پتہ ہے ساری فیل کا، اور امریکہ کو ہم اگر اتنا ہی نابل سمجھتے ہیں تو پھر امریکہ کو سپر پاور ہونے کا کوئی حق نہیں ہے. اچھا چھوڑ دیں، میں تو اس کو سیریسلی نہیں لیتا. شاہ فرمان صاحب کی اس بات سے میں متفق بالکل بھی نہیں ہوں کہ پہلے ان کو غلط انفارمیشن تھی اور بعد میں ان کی غلط فہمی دور ہو گئی. یہ تو ہے باتیں، باقی جو مرضی آپ جسٹیفائی کر دیں، اس میں کوئی بچپنا ہے، اس میں کوئی ہو ہی نہیں سکتی. اس کو سنجیدہ بھی میں صرف یہ، لیکن دوسری طرف آپ دیکھیے گا کہ ریاست جس طرح سے ریاست
میں آپ کی طرف آ جاتی ہوں. کھوسا صاحب کی بات مکمل ہو جائے میں جواب لے لیتی ہوں آپ کا. جی دیکھیں سعدیہ بیوی، سب سے بڑا پاکستان کا جو اس وقت المیہ ہو رہا ہے، محترم عمران خان صاحب کو ذرا دیکھنا چاہیے. آپ کا آئین کی بار بار آپ تقدس کی بات کرتے ہیں، آئین کی بالادستی کی بات کرتی ہیں، رول آف لا کی بات کرتے ہیں عمران خان صاحب. تو پھر آپ بھی خدا را اس پر عمل کریں. ریاست جو ہے عوام کو مقتدر کرتی ہے، آرٹیکل 7 میں دیکھیں، اس میں نہ نیوٹرلز ہیں، اس میں نہ عدلیہ ہے. پھر آپ کیوں کبھی نیوٹرلز کی طرف جاتے ہیں اور کبھی آپ جو ہے اس پر جاتے ہیں، عدلیہ کی آڑ میں جاتے ہیں؟ آپ کیوں نہیں پارلیمان کو امپاور کرتے؟ آپ کیوں نہیں پارلیمان میں ان معاملات کو ڈسکس کرتے؟ آپ کیوں نہیں سیاستدانوں کے ساتھ مل بیٹھ کر ایک وے فارورڈ نکال کے ریاست کا جو نقصان ہو رہا ہے؟ آپ دیکھیے، کوئی بھی اس پر کی درست ہے کہ ہم نے دیکھا ہے بہت سارے اہم معاملات میں جو سیاسی معاملات ہیں وہ عدالتوں کا رخ کر رہے ہوتے ہیں، اور یہی ایک بار پھر سے آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ جہاں پر وہ کہتے ہیں کہ جی صرف اور صرف ان پر حملے کی انکوائری کے لیے، انویسٹیگیشن کے لیے ان کی اپنی جو پنجاب میں حکومت ہے وہ بھی اتنی بے بس ہو چکی ہے کہ ان کو سپریم کورٹ کا رخ کرنا پڑا ہے. اس پہ بھی بات کریں گے. آئی ہیو ٹو گو فار اے بریک سے واپس آئیں گے. ڈسکشن کو ہم یہیں سے آگے بڑھائیں گے. اسٹے ٹیونڈ. ویلکم بیک پروگرام میں ایک بار پھر سے خوش آمدید. بریک پہ جانے سے پہلے لطیف کھوسا صاحب یہ بات کر رہے تھے کہ پارلیمان میں آنا چاہیے، پارلیمان کو امپاور کیوں نہیں کیا جاتا ہے. اور عامر زاہ صاحب بات تو درست ہے کھوسا صاحب کی، لیکن انفارچونیٹلی ہم نے دیکھا ہے کہ اس پہ کوئی کام ہوتا نہیں ہے. اور خود عدالتیں، سپریم کورٹ کے جو ججز ہیں وہ مختلف کیسز کی سماعت کے دوران یہ ریمارکس دیتے ہمیں نظر آتے ہیں کہ جی آپ سیاسی معاملات کو پارلیمان کی حد تک لے کر جائیں، وہیں تک محدود رکھیں، لیکن ہوتا نہیں ہے. اب ایک اور جو خان صاحب پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے خان صاحب پر حملے کی، ارشد شریف قتل کی اور اعظم سواتی کیس کی جوڈیشل کمیشن کی انہوں نے ڈیمانڈ کیا، سپریم کورٹ میں وہ لوگ چلے گئے ہیں. آج ہم نے دیکھا ہے پارلیمان سے ایک بار پھر سے حکومتی بینچز سے پرویز الہی صاحب کے حکومت کو قصوروار ٹھہرایا گیا کہ جی وزیر آباد میں حملہ ہوا، پنجاب میں حکومت آپ کی ہے، پرویز الہی صاحب وزیر اعلیٰ ہیں. تو کیا واقعی اتنے بے بس ہو گئے ہیں خان صاحب یا پاکستان تحریک انصاف کہ ان کو اس معاملے پر سپریم کورٹ جانا پڑا ہے؟ یہ بالکل درست کہا کہ جی سیاسی معاملات میں آپ دیکھیں کہ ہمارے جو فیصلے پارلیمنٹ میں یا سیاستدان آپس میں بیٹھ کر کہتے ہیں مسئلوں کو حل کر سکتے ہیں، تصفیہ کر سکتے ہیں، وہ نہیں ہو رہا. اور کھوسا صاحب نے جو پروگرام کے پہلے حصے میں بڑی اچھی منظر کشی کی تھی کہ ہماری قومی اسمبلی جو ہے وہ ایک طرح سے مطلب ہے کہ پوری طرح سے پرفارم نہیں کر پا رہی. ظاہر ہے کہ اگر 120 اراکین اس میں نہیں ہے اور ایک ڈمی قسم کی وہاں پہ اس پہ اختلاف ہے اور ایک ون سائیڈڈ ڈبیٹ ہو رہی ہے اور اس میں بھی ایک آپ کو غیر سنجیدگی کا ایک ایلیمنٹ نظر آتا ہے، تو پھر ظاہر ہے کہ آپ لوگ جو ہے پھر اس پارلیمنٹ سے جو بدزن ہوتے ہیں، مایوس ہوتے ہیں. تو بالکل ان کی بات درست ہے کہ اس پارلیمنٹ میں، لیکن بات یہ کہ صرف عمران خان ہی نہیں بلکہ ماضی میں بھی آپ دیکھیں تاریخ ہے ہماری یہاں کہ پارلیمنٹ کو انڈرمائن کیا گیا، چاہے وہ نون لیگ ہو. نون لیگ کا آپ دور یاد کریں کہ فیصلے کابینہ میں بھی نہیں ہوا کرتے تھے بلکہ کچن کیبنٹ میں نواز شریف صاحب کی ہوا کرتے تھے. تو ایک ہمارے سیاستدان جو ہے وہ خود میں سمجھتا ہوں کہ ذمہ دار ہیں پارلیمنٹ کو ایک عضو معطل بنانے کا. اچھا دوسری بات آپ نے بالکل درست کہا کہ جی جو سیاسی معاملات ہیں ان کو نہیں لے کے جانا چاہیے عدالت میں، لیکن بدقسمتی کی عدالت میں جاتے ہیں. اچھا یہ جو عمران خان کا گلہ شکوہ ہے یا ان کی پارٹی کا کہ جی ہماری پنجاب کے اندر جو ہے حکومت ہے اور اس کے باوجود ہم بے بس ہیں، تو یہ پھر بہت بڑا سوالیہ نشان پورے سسٹم کے حوالے سے. اگر یہ ان کا الزام درست ہے تو میرے خیال میں اس پہ تو بڑی تحقیقات ہونی چاہیے، بات ہونی چاہیے تمام سیاستدانوں کے لیے. کل کو ہو سکتا ہے شہباز شریف اترے کرسی سے اور وہ کہیں جی میں بڑا ڈمی قسم کا وزیر اعظم تھا، میں تو کٹ پتلی تھا، میں تو کوئی فیصلہ نہیں کر سکتا تھا. تو اس بات کا ہمیشہ اندیشہ رہے گا، اس بات کا میں وہی کہہ رہی ہوں جو حکومتی وزراء کے بیانات ہیں اس میں وہ پرویز الہی صاحب کو قصوروار ٹھہرا رہے تھے اور کہہ رہے تھے پھر تو خان صاحب کو سی ایم صاحب سے پوچھنا چاہیے سب سے پہلے. جی تو میں بالکل اس چیز کی تحقیقات ہونی چاہیے اور ہمارے یہاں لیکن جس طرح کے چیزوں کو رکھا جا سکتا ہے، اور میرے خیال میں شاہ فرمان صاحب اور کھوسا صاحب زیادہ اچھی روشنی ڈالیں گے کیونکہ طاقت کے مراکز کے قریب رہیں کہ بظاہر آپ طاقت میں ہوتے ہوئے بھی آپ طاقت میں نہیں ہوتے. سرے آئے نہ کوئی ہوتا ہے، پسے آئے نہ کوئی اور ہو رہا ہوتا ہے. بریک میں لے لوں، بریک سے واپس آئیں گے، ڈسکشن کو آگے بڑھاتے ہیں.
वेलकम बैक प्रोग्राम में एक बार फिर से खुशामदीद। ब्रेक पे जाने से पहले शाह फरमान साहब आपसे सवाल किया था, आपकी आवाज नहीं आ रही थी पहले, तो उसका जरा जवाब दे दीजिए। जो पंजाब हुकूमत की बेबसी पर सवालात उठ रहे हैं, अगर वाकई ये मामला है कि आपकी हुकूमत होते हुए भी नहीं है, तो फिर ऐसी हुकूमत रखने का क्या फायदा, फिर छोड़ दें। देखिए, सबसे पहले तो मैं कोसा साहब की उस बात का जवाब देना चाहूंगा। वो बड़ा जरूरी है कि वो ये फरमा रहे थे कि जनाब अमेरिका के पास इतने मालूमात होते हैं और वो इस तरह नहीं है। सादिया इनके बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं और इन्होंने मेमोगेट के जरिए बहुत सारे इंफॉर्मेशन अमेरिकन को दिए हैं। पीएमएल इनके बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं। अच्छा। उनके अपने डिप्लोमेट्स हैं जो उनके साथ इन टच है और डॉन लीग्स के जरिए उन्होंने बड़े अच्छे इंफॉर्मेशन अमेरिकन को दिए हैं। पीडीएम के अंदर बहुत सारे पार्टीज ऐसी हैं कि वो बड़े अच्छे ताल्लुकात अमेरिका के साथ रखते हैं एट द कॉस्ट ऑफ पाकिस्तान, और वो इसलिए कि वो चूंकि मल्टी नेशनल कंट्रोल करते हैं, उनके पास वर्ल्ड बैंक IMF का कंट्रोल है, तो ये अपनी, मैं क्या कहूँ, करप्शन को छुपाने के लिए या इक़्तिदार में आने के लिए ये वो लाइन इस्तेमाल करते हैं जो कभी पीटीआई ने यूज नहीं की, न करेंगे। तो मैं इनको ये जरूर बताना चाहूंगा कि क्या पता कि जो खान ने कहा है उससे तो उसने बैकआउट होना नहीं है। आज भी आप कमीशन बना लें साइफर के ऊपर और बता दें कि साजिश थी कि नहीं, बता दें ना सुप्रीम कोर्ट से। एक दूसरी बात यह है कि हो सकता है अमेरिकन को एहसास हुआ हो और वो बावकार ताल्लुकात के ऊपर, क्योंकि कमजोर तो हम भी नहीं है, हम भी साउथ वेस्ट एशिया, साउथ एशिया के एक मुस्लिम न्यूक्लियर स्टेट है, हमारी एक से है। ये अलग बात है कि अगर आपके हुक्मरानों के पैसे बाहर पड़े हों, उनके फाइल्स बाहर हो, वो मनी लॉन्ड्रिंग में उनको जो है आप न सिर्फ उनका पैसा कन्फिस्केट कर सकते हैं बल्कि आप जेल में भी डाल सकते हैं। अगर हुक्मरानों की कमजोरी ना हो तो सादिया ये मुस्लिम न्यूक्लियर स्टेट जिसकी इतनी इंपॉर्टेंट ज्योग्राफी है, दुनिया का कोई पावर इसको इग्नोर नहीं कर सकता। इसीलिए मैं कहता हूं कि जब आपकी लीडरशिप, इस मुल्क की लीडरशिप, जेन्युइन लीडरशिप स्टैंड लेगी, दुनिया एग्री करेगी। तो मैं समझता हूं कि ये सिर्फ खान साहब, और खान साहब ने ये नहीं कहा कि जो मैंने कहा था वो गलत है। खान साहब कह रहे हैं। आपकी अगर लॉजिक की बात करें, मुझे एक बात बताइए, मेरा एक सवाल है, खोसा साहब के ताल्लुकात अमेरिका से चले, एक फर्ज करते हैं खोसा साहब कह रही हूँ मैं, पीपल्स पार्टी कह लें, जो भी कह लें, खोसा साहब गए अमेरिका के पास और उन्होंने कहा बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं, तो आप ना खान साहब जो है वो पाकिस्तान में पॉपुलर नहीं रहे, तो इनको आप हटा दें, हमें हुकूमत में ले आएँ और हम आपकी तमाम बातें मानेंगे, जो आप कहेंगे ना वो हम करेंगे। तो फिर तो अमेरिका को वाकई फिर इनके साथ ही रहना चाहिए था। फिर आप दूसरी तरफ ये भी कह रहे हैं कि भाई उनको, अमेरिका को एहसास हो गया है कि उन्होंने खोसा साहब की बात मान के बड़ी गलती कर ली है। खोसा साहब ने ना उनको झूठ बोल दिया था, गलत बयानी कर दी थी कि खान साहब जो है वो पॉपुलर नहीं रहे। देखिए, तो सर वो तो ये कह रहे हैं कि उनके पास अपनी इंफॉर्मेशन होती है, तो खोसा साहब की बात पे क्यों यकीन करेंगे? देखिए, ये तो मुस्तकबिल माजी में भी कई दफा हुआ है, ये तो अपना पैगाम पहुंचाते हैं, फिर इतनी सारी पार्टियां, फिर वो साइफर आप देख लें ना, उसके लिए क्यों कमीशन नहीं बनाते। कहने का मतलब ये है कि अगर खान साहब ने कहा कि इट्स ओवर, तो खान ने तो अपने ऑब्जेक्टिव हासिल कर लिए, कौम के अंदर शऊर भी आ गया, वो अपने उन्होंने स्टैंड भी लिया, एक कमीशन भी नहीं बना, उसका पॉइंट में इंडिकेट हो गया सारा कुछ। बात ये है कि वो उनके कहने का मतलब ये है कि मजीद, मेरा ये जाती इशू नहीं है, मेरी जाती लड़ाई नहीं है, मैंने अपने ऑब्जेक्टिव के लिए जो कुछ किया था, आई स्टैंड बाय व्हाट आई हैव सेड, नाउ हमने पॉजिटिवली आगे जाना है। लेकिन इनके जो कंटेक्स्ट है ये अपने इदारों के बारे में, क्विकली पंजाब हुकूमत का जवाब दे दें, मैं खोसा साहब की जाना चाहूँ। देखिए, पॉलिटिकल गवर्नमेंट है, चीफ मिनिस्टर बैठे हुए हैं, पीएमएलक्यू के चीफ मिनिस्टर हैं, सपोर्टेड बाय पीटीआई। अगर कोई रिजर्वेशन है, क्योंकि मैं तो केपी के अंदर
گورنر تھا, اب ہوں بھی نہیں, تو ایگزیکٹلی مجھے نہیں پتا واٹ از گوئنگ آن, لیکن اگر کوئی ڈسٹرکشن ہے تو یہ دیکھنا چاہیے. فار ایگزامپل ہماری حکومت ہوتے ہوئے بھی جو ہے وہ نہیں چل رہی ہے, ان کے خلاف ایف آئی آر نہیں کٹ رہی ہے, تو آپ کی کوئی پوزیشن ہوگی اس پہ؟ نہیں سادیہ مجھے ایکسپلین کرنے دینا. فیڈرل گورنمنٹ نے کہا کہ ہم اب ترقی دینے کے لیے پرفارمنس چیک کرنی ہوگی فیڈرل سارے سی ایس ایس آفیسرز کی, کہ وہ کس طرح پرفارم کر رہے ہیں, اور یہ آپ کو ان کا طریقہ کار کا پہلے سے ہی پتا تھا. تو یہ کئی ٹیکٹکس ہے جو آپ اپلائی کرتے ہو کہ آگے سے چیزوں کو کس طرح کیا جائے. اب آئی جی کی پروموشن یا اس کی جو اپوائنٹمنٹ ہے, یہ سارا کچھ جو فیڈرل گورنمنٹ کے اندر چیزیں آتی ہیں, تو اگر بیوروکریسی کے اوپر ایک تو کافی عرصے سے پتہ نہیں 40 سال سے بیٹھے ہوئے یہ لوگ بھرتی کر دیتے ہیں, پھر آگے اوپر جاتے ہیں, تو اگر بیوروکریسی ٹال مٹول سے کام لے رہی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ نے اب پروموشن پالیسی میں اس پہ آتی ہوں, میرے پاس کیونکہ ایک اور بڑا اہم موضوع ہے. کھوسا صاحب موجود ہیں, قانون کو سمجھتے ہیں, ذرا یہ سمجھائیے گا کہ ابھی جس طریقے سے حکومت بقول خان صاحب باہر سے ہو رہی ہے کہ ایک وزیر اعظم جو اس وقت کے ہیں, انہوں نے اپنے بڑے بھائی کی سابق وزیر اعظم کی گارنٹی دی, ان کو باہر بھیجوایا. وہ سابق وزیر اعظم جو سزا یافتہ ہیں, جو عدالتوں سے اشتہاری اور مفرور ہیں, اور ان سے بیٹھ کے مشاورت وہ کر رہے ہیں آرمی چیف کے اپوائنٹمنٹ پہ اور اگلے الیکشنز پہ. خان صاحب کہتے ہیں آفیشل سیکرٹ ایکٹ کی خلاف ورزی ہے, اور ہم لائر سے بات کریں اور ان کے خلاف کارروائی کریں گے. تو کیا واقعی یہ آفیشل سیکرٹ ایکٹ کی خلاف ورزی کہلائی جائے گی کھوسا صاحب؟ بسد احترام سعدیہ, مجھے یہ پرووک کرنا مقصود نہیں تھا, اتنے ذاتیات پہ شاہ فرمان صاحب اتر آئے ہیں, میں بالکل ان کا اس بات سے جواب نہیں دوں گا کہ فارن فنڈنگ میں ان کی جانب سے امریکہ کی کتنی فرمز کے اور کون کون سے پیسے آئے, میں اس میں اب نہیں جانا چاہتا, بیکاز آپ کا پروگرام وہ بالکل کٹ ہو کے رہ جائے گا اگر ہم ان چیزوں کی طرف جانا شروع کر دیں. جہاں تک آپ نے آفیشیل سیکریسی ایکٹ کی بات کی ہے, دیکھیں اگر تو یہ بات کوئی واقعی ہے کہ یہ جا کے یہ کنسلٹ کر رہے ہیں محترم شہباز شریف صاحب ایز اے پرائم منسٹر آف پاکستان اپنے بڑے بھائی صاحب محترم نواز شریف صاحب کے ساتھ, تو پھر تو ہم بھی اس معاملے میں بالکل پی ڈی ایم میں ہوں یا حکومت کا حصہ ہوں, یہ بالکل گوارا نہیں کر سکتے کہ یہ ان چیزوں کی مشاورت جو ہے یہ کیبنٹ میں یا اپنے ایلائز کے ساتھ ہوگی, سیاسی جماعتوں کے ساتھ ہوگی. باقی ان کے بڑے بھائی ہیں, وہ بڑے بھائی کا رشتے کے طور پر اگر وہ جاتے ہیں تو وہ کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہونا چاہیے. کہاں یہ آفیشیل جو ہے کمیونکے آیا ہے کہ محترم شہباز شریف صاحب ان 2 ایشوز پر اپنے بڑے بھائی صاحب کے ساتھ مشاورت کرنے گئے ہیں کہ جی آرمی چیف ان 6 میں سے سینئر موسٹ میں سے جو ہے کن کو بنایا جائے, یا یہ کہ الیکشن کب کروایا جائے, پہلے کروایا جائے یا اپنے وقت پہ کروایا جائے, یہ باتیں کب آئی ہیں. باقی اگر آپ اس کے رشتے سے تو کوئی انکار نہیں ہے, وہ باپ سما اس کا بھائی ہے, بھلے کنوکٹ ہوں یا جو مرضی ہوں, اس سے ہمیں کوئی سروکار نہیں ہے. لیکن یہ مفروضہ آپ کریٹ کر لیں کہ جی یہ اسی لیے گئے تھے اور یہ ایشوز ہی انہوں نے ڈسکس کیے ہیں اور اس لیے آفیشیل سیکریسی ایکٹ کا ہوا ہے, تو پھر اس کا تو میرے پاس کوئی علاج نہیں ہے. کیونکہ پرسیپشنز پہ اگر مفروضوں پر اگر بات کرنی ہے اور ہم نے جو ہے ایک فیکٹری کھولی ہوئی ہے, افواہوں کی فیکٹری کھولی ہوئی ہے, تو اس کا تو میں کوئی جواب نہیں دے سکتا. مگر بالکل اگر یہ ہے تو آفیشیل سیکریسی ایکٹ کی بھی خلاف ورزی ہے. جائیں محترم عمران خان صاحب, کس نے منع کیا؟ آپ جائیں, آپ کے پاس شواہد ہے, آپ کے پاس ثبوت ہے. آفیشیل کمیونیکے تو ان چیزوں پہ آتے نہیں ہیں, تو پھر کس لیے آپ مفروضہ ہی ہوا نا پھر کہ وہ مفروضہ ہے کہ یہی ڈسکس کرنے گئے. دیکھیں ان کے فیملی افیئرز بھی تو ہو سکتے ہیں, بڑے بھائی کے پاس باپ سما ہے, باپ نہیں رہا ہے, تو وہ اگر جا کے ملے تو اس میں مجھے تو کوئی حق نہیں پہنچتا کہ میں یہ افواہیں گھڑنا شروع کر دوں کہ انہوں نے یہ بات کی ہوگی, یہ بات کی ہوگی, یہ بات کی ہوگی. اگر تو محترم عمران خان صاحب کے پاس کوئی شواہد ہیں تو ضرور لے جائیں, پی ٹی آئی لے جائے, بالکل لے جائے اگر ان کے پاس ہے تو آفیشیل سیکریسی ایکٹ کے خلاف, کیونکہ یہ پریروگیٹو
प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान का है। आर्मी चीफ की तैनाती ये प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान का प्रेरोगेटिव है, किसी और का नहीं है। इसलिए अगर वो एलाइज के साथ अपना मशावरत करते हैं तो ये प्राइम मिनिस्टर साहब की अपनी सवाबदीद है कि चूंकि एक कोलिशन गवर्नमेंट है वो अगर मुनासिब समझे, वगरना हमें भी कोई हक नहीं है कि उनसे ये पूछे। प्राइम मिनिस्टर का प्रेरोगेटिव है। तो ये आप कहते हैं ऑब्वियसली अभी तक तो मफसूदों पर आमिर जहां साहब ऐसी चीजों के शवाहिद कब आते हैं? कब वजीर आजम जो है वो मानेंगे कि भाई मैं अपने बड़े भाई से इन दो चीज़ों पर मुशावरत कर रहा था? तो वो कह रहे हैं रूमर्स हैं वो चल रही हैं, हाल चाल भी हो सकता है आमिर जहां साहब उन्होंने पूछा हो, वैसे ही अपनी हुकूमत का हाल बताया हो। खान साहब कह रहे हैं कि भाई शहबाज शरीफ साहब को रोक दिया है नवाज शरीफ ने अर्ली इलेक्शन कराने से। साजिद साहब बात यह है कि बिल्कुल वाकई कोई ऑफिशियल कम्युनिकेट तो नहीं आया, लेकिन अगर आप नून लीग के लोगों से आपकी भी बात होती है, मेरी भी होती है, हम सहाफ़ी हैं, सबसे भी बात करते हैं, तो वो तो बड़े फ़ख्र के साथ बताते हैं कि जी मियाँ नवाज शरीफ हमारे कायद हैं और उनकी मर्जी के बगैर कुछ नहीं हो सकता। तो ये मतलब है, आप भी बात करके देख लें, हमें तो यही कम्युनिकेट किया गया है। अब ज़ाहिर है क्योंकि पसे पर्दा हम लोग ऑफ द रिकॉर्ड ब्रीफिंग्स में बात करते हैं, फ़ोन पर बात करते हैं, तो मैं नाम शेयर करना पसंद नहीं करूँगा, लेकिन ज़ाहिर है कि नून लीग के दोस्त ये कह रहे हैं और मुसलसल कह रहे हैं, फ़ख्र के साथ कह रहे हैं, वो बैकफुट पे नहीं जा रहे इस बात के ऊपर। वो कहते हैं कि जी हम नवाज शरीफ साहब के साथ जो है मशवरा करेंगे। दूसरी बात ये वो कार्रवाई कैसे कर सकते हैं इस चीज के ऊपर, क्योंकि इसका कोई सबूत तो है नहीं। मैं आ रहा हूँ, जैसे बड़ी तदब्बुर से जवाब दिए खोसा साहब ने, लेकिन एक और बात है जो मेरे ख्याल में हुकूमत के लिए लम्हा फिक्रिया होना चाहिए। देखें, पूरा खेल आज की सियासत में परसेप्शन का होता है, ऑप्टिक्स का होता है। अब हुआ ये कि अगर खानदानी मामला आते हैं तो वजीर आजम जो है वो खानदान से उसको बुलंद होना चाहिए। वजीर आजम को उसूली तौर पर मुल्क का होना चाहिए। जब मुल्क इतना बुहरान में है तो वो इस अय्याशी के मुतहम्मिल नहीं हो सकते कि सिर्फ वो है भाई की खैरियत पूछने के लिए वो लंदन जाके बैठ जाएं। मेरे ख्याल में वो तो कोई एक्सक्यूज बनता ही नहीं ना मंतकी। अगर खोसा साहब भी वजीर आजम हो तो जाहिर है कि वो कहेंगे जी पाकिस्तान मेरे लिए प्रेफरेंस है और मेरी आल औलाद मेरा खानदान जो है वो पीछे चला जाता है, क्योंकि मैं 22 करोड़ लोगों की जिंदगियों का मैंने फैसला करना है। तो ऑप्टिक्स के लिहाज से गलत है अगर वो इस काम के लिए गए, मतलब है दोनों ही कामों के लिए गलत होगा, लेकिन इसकी भी जगह नहीं बनती। फिर ऑप्टिक्स में नजर ये आ रहा है कि जी शहबाज शरीफ साहब जो है वो नवाज शरीफ ने उनको बच्चा जमूर अपना बनाया हुआ है, उनको एक अपना कठपुतली बनाया हुआ है, और वो जो है वो कल को वो भी कह रहे होंगे कि जी मैं आजाद नहीं था, मैं खुद मुख्तार नहीं था, फैसले मैं नहीं कर सकता था। तो बात ये कि ये ऑप्टिक्स बड़े बुरे हैं हुकूमत के लिए और वो पाकिस्तान के लिए बुरे ऑप्टिक्स हैं। अगर पूरा वो भी कह रहे होंगे कि उनकी हुकूमत होते भी नहीं है, ट्रेडिशनल मीडिया में बात हो रही है, सब जगह ये बात हो रही है। कौन ये बात नहीं कर रहा है इस वक्त? नहीं, कौन ये बात साजिए नहीं कर रहा है इस वक्त कि जी किस चीज की मुशावरत हो रही है, किस चीज का फैसला होना है। सबको पता है कि इतने अहम फैसले होने हैं, मुल्क बुहरान का शिकार है, मईशत हमारी घुटनियों पर आई हुई है और वजीर आजम पाकिस्तान जो है वो बार बार लंदन जा रहे हैं। वो हर महीने मतलब उनकी ख्वाहिश होती है कि लंदन अगर इतनी अजीज है भाई वहीं पे फैसले करने तो वहीं से हुकूमत करें। पाकिस्तान किस लिए आते हैं ये लोग? तो बात ही की ऑप्टिक्स बहुत खतरनाक है, बुरे हैं पीडीएम के लिए। प्रॉक्सी वजीर आजम में शहबाज शरीफ साहब कॉल आपके मैं ठीक जी मुकम्मल कीजिए, मैं शाह फरमान साहब की जानिब जाऊँ। जी मैं यही कह रहा था, मैं सिर्फ आखिरी एक जुमला कहने की इजाज़त है। देखिए पाकिस्तान में बहुत महाज़ाराई हो चुकी, बहुत गैर यकीनी सूरत हाल है, हमें तस्वीर की ज़रूरत है, हमें इत्तेफाक़ राय की ज़रूरत है और हमें जो गैर यकीनी सूरत हाल है सियासत के महाज पर उसकी ज़रूरत है। अदम इस्तेहकाम ख़त्म हो ताकि असल इशूज़ पर फोकस करें और उसके लिए तमाम सियासी जमातों को और हमारे स्टेक होल्डर्स बशमूल मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट को अपना किरदार अदा करना होगा। अब मसला यही है कि इतनी ज़्यादा अनाएं जो हैं, ईगोज जो हैं वो आगे आ चुकी हैं कि कोई भी किसी के साथ बात करने को तैयार ही नहीं है। हालांकि हुकूमती रवैये ये नहीं होते। आपने आगाज़ में पीपल्स पार्टी का जिक्र किया था, मैं भी यहाँ पे पीपल्स पार्टी का जिक्र करती हूँ। जितने भी पीपल्स पार्टी के लोगों से हमारी बात होती है वो कहते हैं जी डायलॉग वाहिद रास्ता है, मुज़ाकरात होने चाहिए। नून लीग से अगर आप बात करें तो आप ये बयानात सुनेंगे कि जी हम इनसे क्यों बात करें, ये होते कौन हैं, ये इस काबिल हैं कि हम जाएं और इनसे बात करें। तो हुकूमतें इस तरीके से नहीं चलती हैं, हुकूमत को दिल बड़ा करना पड़ता है। शाह फरमान साहब, क्या आप लोगों की तरफ से भी कोई एक कदम पीछे हट रहे हैं फौरी इलेक्शन के मुतालबे से? क्योंकि पिछले दिनों दोबारा से प्रेसिडेंट आरिफ अलवी ने एक उम्मीद जाहिर की है कि उनको लगता है कि शायद कहीं ना कहीं कोई मामलात का हल जो है वो निकल आए। तो उनकी बातों से ऐसे लग रहा था कि शायद 3-4 महीने 5 महीने के बाद इलेक्शंस कराने पर इक्तफा कर लिया जाए तो सबको काबिल कबूल होगा। देखिए सादिया, ये अपना जो बंदा असूल छोड़ देता है
جو ہمارے پالیٹکس سے جو ایتھکس نکلتی جا رہی ہے، کیا یہ کوئی پراپرٹی کا مسئلہ ہے کہ ان کے ساتھ بندہ بیٹھ کے بات کرے؟ پاکستان کی عوام کیا چاہتے ہیں؟ بائی الیکشن سے چیزیں آپ کو کلیئر ہو گئی ہے. کنوکٹڈ فار ایگزامپل جس مے فیئر فلیٹس میں یہ لوگ رہتے ہیں، اس مے فیئر فلیٹس کے اندر یا تو اگر آپ کسی جگہ پر رہتے ہو تو یہ وہ آپ کی ہے، یا اگر آپ نے کرائے پر لی ہوئی ہے تو آپ کا ایک کنٹریکٹ ہوگا کہ اس کا اونر کون ہے. ابھی تک ان فلیٹس کے اونر کا نہیں پتا چلا، یہ رہ رہے ہیں اور کہتے ہیں یہ ہمارے ہے بھی نہیں. آپ مجھے یہ بتائیں کہ اگر آپ کا رہنا بھی لندن، آپ کے بچوں کا مستقبل بھی لندن، آپ کے بچوں کے شہریت بھی یو کے، اور آپ کا کاروبار بھی ادھر، جی کوئی انلیگل تو چھوڑے، کسی ملک کا پرائم منسٹر اپنی لیگل منی بھی باہر نہیں لے جا سکتا. ایک عدالت سے کنوکٹڈ بندہ، اور آپ کہہ رہی ہیں کہ ایک قدم پیچھے، وہ بات کس لیے؟ دیکھیں میری بات، لیکن مجھے بھی بتائیے کہ واقعی کیا آپ کو لگتا ہے، آپ نے کہا کہ یہ پراپرٹی کا مسئلہ تھوڑی ہے کہ ہم ان سے بیٹھ کے بات کریں. اوہو، مجھے نہیں، آپ مجھے یہ بتائیں، اب میں کدھر سے بات شروع؟ میں گورنر تھا، مجھے کسی نے نہیں کہا ریزائن کرو، لیکن میں شہباز شریف کا نمائندہ نہیں ہو سکتا تھا، تو میں نے ریزائن کر دیا. مجھے تو کسی نے کہا نہیں تھا کہ ریزائن کر لو، میں نے اس لیے ریزائن کیا کہ یہ میں برداشت نہیں کر سکتا تھا، میں اس سے مطمئن نہیں تھا کہ میں شہباز شریف کے پیچھے کھڑا ہو جاؤں، کیونکہ اس قسم. اب کہنے کا میرا مقصد یہ ہے کہ اگر آپ ہم باتیں کریں کہ ایک قدم پیچھے، مفاہمت، اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم سیاست کے اندر یہ کرپشن کو جائز ڈکلیئر کر رہے ہیں، اس کو ہم ایکسپٹ کر رہے ہیں. نہیں سر، شاہ فرمان صاحب آپ دیکھیں، مفاہمت کا مطلب یہ تھوڑی ہے کہ کیسز کرپشن کے ختم کر دیں. میں تو کہہ رہی ہوں کہ سیاستدانوں کو تو بیٹھنا ہی پڑے گا نا ٹیبل پہ. اسی پہ میں آتا ہوں نا، ججز سے جا کے تو بات نہیں کریں گے، وہ تو ڈیسائیڈ کریں گے اگلے الیکشنز کا. نہیں میری بات سنیں، نہیں وہ چلو یار، ان کی ہے نا میجورٹی، کنٹینیو رکھے. مجھے یہ بتائیں کہ یہ آتے ہی سوائے 11,000 ارب روپے غریب لوگوں کے معاف کرنے کے علاوہ، اپنے کیسز معاف کرنے کے علاوہ، ان کے خلاف انویسٹیگیشن ہو رہی ہے، وہ آفیسر مر جاتے ہیں، ان کے نوکروں کے کورٹس میں اربوں کے پیسے آ جاتے ہیں. اور انہوں نے نیب کے جو قوانین کے اندر یہ امینڈمنٹ لے کے آئے. کیا ایک مہذب معاشرے میں یہ پاسبل ہے؟ ان لوگوں سے بندہ بات کرے. یہ دیکھیں، یہ آپ کو نہیں، میں کہنے کا، میرا کہنے کا مقصد ہے، آپ بات چیت کے حق میں نہیں گورنر. لاسٹ کامنٹ مجھے اس پہ لینی دیجیے. مجھے ایک منٹ دے دیں، مجھے ایک منٹ دے دیں، جی مکمل کر لیں. ون لائنر شاہ فرمان صاحب، ٹائم بالکل ختم ہونے والا ہے. ون لائن وہ یہ ہے کہ میں سادی آپ کو بتا رہا ہوں کہ میں 2013 میں منسٹر بنا. 2013 کے بعد سے آج تک میں ملک سے باہر کسی بھی سرکاری غیر سرکاری دورے پر نہیں گیا. کیوں نہیں گیا؟ بات یہ ہے کہ جو لوگوں کو ہاسپٹل میں دوائی نہیں ملتی، ہم سارے ان کے مجرم ہیں. آپ مجھے بتائیں کہ کیا ہم ان سے بات کریں؟ بٹ کوسا صاحب مجھے بتائیے کہ اگر یہ نہیں بیٹھیں گے سیاستدان اس طریقے سے، جو شاہ فرمان صاحب کا بیان آ گیا، یا جو پی ایم ایل این کے کچھ لوگ ایسے بیان دیتے ہیں، تو پھر تو کسی چیز پر، میں یہ نہیں کہہ رہی ہوں کہ صرف الیکشنز کے لیے، آپ نے اور بھی چیزیں دیکھنی. الیکشنز کیسے ہوں گے؟ کل کو ہارنے والی پارٹی دوبارہ سڑکوں پر تو نہیں آ جائے گی، پھر اگلی حکومت کو 2 سال کے بعد چلتا تو نہیں کر دیا جائے گا. یہ بیٹھ کے سیاستدان اتفاق نہیں کریں گے تو کون کرے گا؟ اپنا سعدیہ، یہ تباہی کا راستہ ہے جو شاہ فرمان صاحب کے فرمودات ہیں. اگر اسی طرح سے پی ٹی آئی بضد رہی تو یقین کریں آپ نے بالکل صحیح کہا، پھر جو بھی اپوزیشن میں آئے گا وہ پھر جتھا کلچر ہوگا، پھر اسی طرح سے جو ہے پارلیمان بے توقیر ہوگی، جمہوریت کا مذاق اڑے گا اس ملک میں، مہنگائی کا ایک طوفان آئے گا، سونامی آئے گا، عوام جو ہے تباہ حال ہوگی، اور ریاست کا پھر اللہ. انفارچونیٹلی آئی ہیو رن آؤٹ آف ٹائم ٹو وائنڈ اپ ہے. بہت بہت شکریہ لطیف کھوسا صاحب، شاہ فرمان صاحب، عامر زیاد صاحب پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. دیٹس آل فار ٹونائٹ. آئی سی ٹمورو انشاءاللہ. اجازت دیجیے، خدا حافظ.